اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اللہ لطیف بعبادہ، کہ اللہ اپنے سارے بندوں کے ساتھ لطف کرنے والا ہے، مہربانی کرنے والا ہے، ان کے ساتھ بھی جو اس کو مانتے ہیں اور ان کے ساتھ بھی جو اس کو مانتے نہیں ہیں، لیکن اس کا خاص لطف ان لوگوں کے ساتھ ہوگا کہ جو اس پر ایمان لانے والے، اس کے اطاعت گزار اور فرما بردار بندے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ان ربی لطیف لما یشاء، بے شک میرا رب جس کے لیے چاہے مہربانی کرنے والا ہے۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے محبوب بندوں پر، اپنے دوستوں پر تو اور بھی زیادہ مہربان ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے دوستوں کو، اپنے پیاروں کو آگ میں نہیں ڈالے گا، یعنی اس کا یہ لطف خاص ہوگا ان کے لیے، جبکہ لطف عام، عام مہربانی اور عام شفقت اس کی ساری مخلوق کے لیے ہے۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہوتا ہے، شفقت اور مہربانی ہوتی ہے کہ سزا کا مستحق ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے بندوں سے درگزر کر جاتا ہے اور ان کے بہت سے قصوروں کو معاف کر دیتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند قیدی لائے گئے اور ان قیدیوں میں ایک عورت بھی تھی جو اپنے بچے کو کھو کر بہت ہی بے چین تھی۔ وہ اپنے بچے کے لیے اس طرح تڑپ رہی تھی کہ قیدیوں میں سے جس کسی کا بھی بچہ دیکھتی اس کو اپنے ساتھ چمٹا لیتی اور اس کو دودھ پلانے لگتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کی حالت دیکھی تو آپ نے فرمایا کہ تمہارا کیا خیال ہے، اگر اس عورت کو اپنا بچہ مل جائے تو وہ اسے آگ میں پھینک دے؟ ہرگز نہیں۔ فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی اس عورت سے بھی زیادہ اپنے بندوں کے حق میں مہربان ہے جتنا یہ عورت اپنے بچے کے لیے مہربان ہو سکتی ہے۔ یعنی جس طرح ایک ماں اپنے بچے کے لیے شفقت کرنے والی، حنون، مہربان ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے کئی گنا بڑھ کر اپنے بندوں سے محبت کرنے والا اور ان پر رحم فرمانے والا ہے۔ پھر اسی طرح جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ قلم کو روکے رکھیں، ہو سکتا ہے کہ چند لمحوں کے اندر ان کو احساس ہو اور وہ اسے توبہ کر لیں، لیکن اگر بندے گناہ کر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ صرف ایک گناہ لکھواتا ہے۔ اس کے برعکس بندے اگر نیکی کرتے ہیں تو وہ ایک کے بدلے میں 10 تو کم از کم ان کو اجر دیتا ہے، لیکن اس سے بھی کئی گنا زیادہ جو ہزاروں لاکھوں تک پہنچتا ہے، اور بعض نیکیوں کا ثواب تو اس کا بتایا ہی نہیں گیا، یعنی وہ بے حساب ہوگا اور اللہ تعالیٰ خود ہی اس کی جزا دے گا۔ تو یہ سب کچھ اس کی کرم نوازی ہے اور اس کی مہربانی ہے۔ پھر اسی طرح بندے جب اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، دعا کرتے ہیں یا معافی مانگتے ہیں تو فوراً ہی معاف کر دیتا ہے۔ بندوں سے اگر کوئی بندہ معافی مانگنا چاہے تو بعض اوقات تو وہ بندے ملتے ہی نہیں اور جان بوجھ کر کترا جاتے ہیں، اور اگر انسان ان کو کسی طرح پکڑ کر ان سے سوری کرے ہی تو وہ ان کی مرضی ہے کہ وہ معاف کریں یا نہ کریں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتا، وہ بندے کے پلٹنے سے بے پناہ خوش ہوتا ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابن آدم، تو جب تک مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے امید رکھے گا میں تجھے معاف کرتا رہوں گا، جو بھی تجھ سے ہوتا رہا مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، یعنی تو نے کیسے کیسے قصور کیے، کیسی کیسی غلطیاں کی، اس سے مجھے کوئی غرض نہیں۔ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں پھر بھی تو مجھ سے مغفرت مانگے گا تو میں تجھے معاف کر دوں گا۔ اے ابن آدم، یعنی اے آدم کی اولاد، اگر تو زمین کے برابر بھی گناہ کرنے کے بعد مجھ سے اس حالت میں ملے گا کہ تو نے میرے ساتھ ذرا بھی شرک نہیں کیا تو میں تجھے اتنی ہی مغفرت عطا کر دوں گا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سارے گناہ معاف کر سکتا ہے۔ بس ضرورت اس چیز کی ہے کہ بندہ اپنے رب کی طرف پلٹنے والا ہو، وہ اپنے نافرمانوں کے حق میں بھی مہربان ہے۔ فرعون جو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، یعنی کوئی عام مجرم نہیں تھا، وہ مجرموں کا سردار تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو اس کے پاس حق کا پیغام دے کر بھیجا، اور ان کے ساتھ ہارون علیہ السلام بھی تھے، تو ان دونوں کو خاص طور پر تاکید کی، اور وہ کیا تھی کہ اذھبا الی فرعون انہ طغا، کہ فرعون کے پاس جاؤ، اس نے سرکشی کی ہے، فقولا لہ قولا لینا، تو اس سے نرمی سے بات کرنا۔ فرعون جو اللہ کا نافرمان ہے، لیکن جب اس سے بات کرو، اللہ تعالیٰ کی پہچان کراؤ، اللہ کی طرف بلاؤ، قولا لہ قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا، شاید وہ نصیحت پکڑ جائے، شاید وہ ڈرنے لگ جائے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر بندے کے اندر اپنی خاص مہربانی کے ساتھ خیر رکھی ہے، اور کچھ بعید نہیں کہ کس وقت کس کی خیر ابھر کر شر پہ غالب آ جائے اور وہ بندہ حق کو قبول کر لے۔ اس لیے کبھی بھی کسی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور کبھی بھی کسی کے بارے میں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تو کبھی معاف نہیں کرے گا،
ये तो अल्लाह ताला के अपने फैसले हैं। बहरहाल ये उसका अल्लतीफ होना है, लुत्फ करम वाला होना है कि वो किसी को किसी भी कसूर पर माफ कर सकता है। फिर इसी तरह यह है कि अल्लाह ताला इंतहाई पोशीदगी के साथ, खामोशी के साथ अपने बंदों पर एहसान करता है। अब देखिए कि बंदे जब किसी पर एहसान करते हैं तो उसको कई बार जताते हैं और किसी न किसी तरीके से बाज़ुकत इशारों किनायों से भी उसको जाहिर कर देते हैं, लेकिन अल्लाह सुबहानहू ताला ऐसे ऐसे तरीकों पर बंदों के साथ मेहरबानी करते हैं कि खुद बंदों को भी नहीं पता होता कि उन पर कैसी मेहरबानी हो रही। बाज़ुकत नेमत के जरिए और बाज़ुकत किसी तकलीफ के जरिए, मसलन हमारे जिस्म में बाज़ुकत कोई दर्द उठती है और हम समझते हैं कि हमारे साथ बहुत ज्यादती हो रही है, हालांकि वो दर्द किसी और छुपी हुई बीमारी का पता दे रही होती है जो उसके अलावा किसी और तरीके से हमारे सामने नहीं आती, लेकिन वो दर्द जब उठती है तो फिर उस बीमारी की तरफ हमारी तवज्जो जाती है और उसका इलाज हो जाता है और इंसान एक बड़े खतरे और बड़े हादसे से बच जाता है। तो बहरहाल बेशुमार मिसालों में जिंदगी की हम ये देख सकते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ खामोशी के साथ बेपनाह मेहरबानियां करता रहता है। वो बंदों के कामों को आसान कर देता है, वो उनकी दुआएं कबूल करता है, बेशुमार नेमतें जाहिरन और बातिनन खुली और छुपी अता करता है, इतनी कि जिनको वो शुमार नहीं कर सकते। वो मुनकरीन के साथ भी मेहरबानियां करता चला जाता है। जरूरी नहीं कि उसकी ये मेहरबानी सिर्फ उसके मानने वालों या फर्माबरदारों के साथ हो, उनके साथ भी हैं जो उसकी नाफरमानियां करते हैं, और फिर उनको रिस्क भी देता है और वहाँ से जहाँ से वो गुमान भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाहु लतीफुम बे इबादिही यरज़ुकु मन यशा व हुवल क़वीयुल अज़ीज़। अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, वो जिसे चाहता है रिस्क अता करता है, वही बहुत कुव्वत वाला और सब पर गालिब है। इसी तरह बाज़ुकात इंसान दुनिया से भी चला जाता है, लेकिन उसके जाने के बाद उसकी औलाद के साथ अल्लाह सुबहानु ताला ऐसी ऐसी मेहरबानियां करता है कि अगर बाप खुद भी मौजूद हो तो वो अपने बच्चों का वो ख्याल नहीं रख सकता। इस सिलसिले में हमें सूरत अल-कहफ के अंदर एक बहुत बेहतरीन किस्सा मिलता है जो मूसा अलैहिस्सलाम और खिजर अलैहिस्सलाम के सफर का है, जिसमें एक जगह पर जाकर खिजर अलैहिस्सलाम एक ऐसी बस्ती में जिन्होंने उनको खाना देने से इनकार किया, वहाँ एक गिरी हुई दीवार को बना देते हैं। और जब मूसा अलैहिस्सलाम उनसे सवाल करते हैं कि इस बस्ती के लोगों ने तो आपके साथ अच्छा सलूक नहीं किया और आप इनकी दीवार बना रहे हैं, तो फिर बाद में जब खिजर अलैहिस्सलाम सारी कामों की हिकमत बताते हैं तो उसको को बताते हैं कि इनका बाप बहुत नेक आदमी था। फअरादा रब्बुका यबलुगा अशुद्दहुमा व यस्तखरिजा कंज़हुमा। तेरे रब ने इनके साथ इरादा किया, यानी भलाई, शफकत और मेहरबानी का इरादा किया कि ये दोनों बच्चे बालिग हों और इनके बाप ने इस दीवार के नीचे जो खजाना इनके लिए दफन कर रखा है वो उससे फायदा उठा सके और बड़े होकर ही अपना खजाना निकाल लें। रहमतम मिन रब्बिक, ये तेरे रब की तरफ से रहमत और मेहरबानी की वजह से हुआ है। तो अल्लाह ताला गैब के खजानों से बंदों की इस तरीके से मदद करता है कि जिसकी तरफ बंदों का खुद ध्यान भी नहीं जाता। इसी तरह आप देखिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए रिस्क के जो बेपनाह ज़राए रखे हैं उनमें भी ऐसी खामोशी के साथ दरख्त काम कर रहे हैं। मसलन एक बीज से दरख्त बनने में और दरख्त को बारावर होने में और फलदार होने में कितना लंबा अरसा दरकार होता है, लेकिन कितने सब्र के साथ एक दरख्त सालों अपनी जगह पर खड़ा रहता है और ग्रो करता रहता है, और कितनी खामोशी के साथ और गैर महसूस तरीके से कि हम रोजाना उसकी ग्रोथ को नाप नहीं सकते, किस गैर महसूस तरीके से वो इंतजाम होता रहता है। फिर हम बाज़ुकात गौर करते भी हैं और बाज़ुकात नहीं करते। बाज़ुकात दरख्तों पे फूल आते हैं, फल आते हैं और वो ग्रो करते हैं तक कि वो पक जाते हैं, फिर जाकर हमारा ध्यान आता है और हम एकदम उनको चंद मिनटों के अंदर उनको खाकर खत्म भी कर देते हैं, लेकिन हम कभी गौर नहीं करते कि रब ने कैसे इनकी प्लानिंग की और किस तरह इनको बढ़ाया और बगैर कोई शोर मचाए और बगैर कोई गंदगी फैलाए और पोल्यूशन पैदा किए ये दरख्त किस बेहतरीन तरीके से, और न सिर्फ ये कि दरख्त बेशुमार खेतियां हमारे लिए किस तरह रिस्क का सामान लिए हुए हैं। ये क्या है, ये दरअसल अल्लाह सुबहान तआला का लुत्फ करम है। फिर इसी तरह आसमान से मनोटनों पानी बरसता है बारिश की शक्ल में, लेकिन वो बंदों को जख्मी नहीं करता, बंदों के ऊपर बोझ बन के नहीं गिरता। किस तरह वो एक एक कतरे की शक्ल में, किस तरह हल्की हल्की फुहार पड़ती है या बारिश बरसती है जो बंदों के लिए एक राहत का बायस होती है, और किस तरह वो जमीन को सैराब करता है और जमीन भी किस तरह आहिस्ता आहिस्ता उस पानी को अपने अंदर जज्ब कर जाती है, समूह लेती है और बंदों के लिए फिर जहाँ जरूरत होती है वो पानी मीठे पानी की शक्ल में भी बाज़ुकात निकलता है। फिर यह है कि अल्लाह सुबहान ताला रिस्क के ऐसे ऐसे सामान पैदा करता है कि जिसका बंदे सोच भी नहीं सकते। बाज़ुकात एक इंसान एक जगह पैदा होता है, उसकी उम्र वहाँ गुजरती है, लेकिन वहाँ उसके लिए कोई रिस्क के असबाब नहीं होते। अल्लाह ताला उसका रिस्क कहीं और लिखे होता है,
اور کس طریقے سے وہ مختلف طرح کے کنیکشن جڑتے جاتے ہیں، مختلف طرح کے ڈاٹس جڑتے جاتے ہیں، اور انسان وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے پناہ مہربانی کے سامان رکھے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو اللہ سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کا کوئی راستہ ضرور بنا دے گا، اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرے گا. یہی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں پر مہربان ہوا. زکریہ علیہ السلام کو کس طرح اپنے لطف و کرم کے ساتھ بڑھاپے میں اولاد دی، مریم علیہ السلام کو کس طرح رزق کا سامان فراہم کیا. پھر اللہ تعالیٰ بندوں کو بعض وقت ایسے شر سے محفوظ رکھتا ہے جس کا خود بندوں کو نہیں پتا کہ وہ ان کے لیے شر ہے. آسمان سے اترنے والی بلائیں، زمین سے نکلنے والے مختلف طرح کے تکلیف دہ چیزیں، یہ سب چیزیں بھی اللہ تعالیٰ خود بخود بندوں کے حق میں اس طرح ان تکلیفوں کو اور شر کو روکتا ہے کہ بندے اس دنیا پر جی سکیں اور آسانی سے اپنے کام کاج کر سکیں. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر طرف سے جنات اور شیاطین جمع ہونے لگے، اور کچھ مفسد جنوں نے یہ پلان بنایا کہ ایک آگ کا شعلہ لا کر آپ کو تکلیف پہنچائیں. تو اس پر جبریل علیہ السلام فوراً اترے اور انہوں نے آپ کو یہ دعا سکھائی، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق وذرا وبرا ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما يلج في الارض وما يخرج منها ومن شر طوارق الليل والنهار الا طارقا يترك بخير يا رحمان. آپ نے آ کر جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ فوراً یہ دعا پڑھیے کہ میں اللہ کے مکمل کلمات کے ذریعے ان تمام چیزوں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں جنہیں اللہ نے پیدا کیا اور انہیں وجود عطا کیا اور موجود کیا، ان تمام چیزوں کے شر سے جو آسمان سے اترتی ہیں اور جو آسمان کی طرف چڑھتی ہیں، رات اور دن کے فتنوں کے شر سے اور رات کو ہر آنے والے کے شر سے، سوائے اس کے جو خیر کے ساتھ آئے اے رحمان. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کلمات کے پڑھتے ہی ان کی آگ بجھ گئی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں شکست سے دوچار کر دیا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہی بہتر طور پر جانتا ہے کہ انسان کے لیے کون کون سے دشمن ہیں اور کس کس طرح سے اس پر حملہ آور ہو سکتے ہیں. اور یہ اس کی مہربانی تھی کہ اس نے کتاب ہدایت اتاری اور اس میں ہمیں زندگی گزارنے کے سلیقے بتائے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور ان کے ذریعے ہمیں ایسی بہت سی دعائیں، حفاظت کی دعائیں اور ایسی چیزیں پڑھنے کو بتایا کہ جن سے ہم بہت سے شر اور فساد سے محفوظ رہ سکتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو لطف خاص ہے وہ اس کے نیک بندوں کے لیے ہوگا جو موت سے لے کر موت کے بعد کے سارے مراحل پر ان کے ساتھ رہے گا. مثلاً اللہ تعالیٰ کے پیاروں کو جب موت آتی ہے تو اس کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ کتنے اچھے طریقے سے آتی ہے. اسے قرآن مجید میں آتا ہے وہ ناشطات نشتا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو آسانی سے بند کھولتے ہیں، یعنی آسانی سے روح کو نکال کے لے جاتے ہیں، خصوصاً جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں. فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ. اگر وہ مرنے والا مقرب بین میں سے ہو تو اس کے لیے راحت، عمدہ رزق اور نعمتوں والی جنت ہوگی، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہوگا تو اے دائیں ہاتھ والے تجھ پر سلامتی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ مومن جب دنیا سے رخصتی اور آخرت کے سفر پر جانے کے قریب ہوتا ہے تو اس کی طرف آسمان سے روشن چہروں والے فرشتے آتے ہیں، گویا کہ ان کے چہرے سورج کی طرح ہوں. ان کے پاس جنت کا کفن اور جنت کی حنوت یعنی خوشبو ہوتی ہے. وہ تا حد نگاہ بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آ کر سرہانے بیٹھ جاتے ہیں اس کے، کہتے ہیں اے نفس مطمئنہ اللہ کی مغفرت اور خوشنودی کی طرف چلو. جیسے شفقت کرنے والی مہربان ماں اپنے بچے کے سرہانے بیٹھ کر اس کو نیند سے جگاتی ہے، چنانچہ اس کی روح اس طرح بہہ کر نکل جاتی ہے جیسے مشکیزے کے منہ سے پانی کا قطرہ. ملک الموت اسے پکڑ لیتے ہیں، دوسرے فرشتے پلک جھپکنے کی دیر میں اس کی روح کو ملک الموت کے ہاتھ میں نہیں رہنے دیتے، بلکہ ان سے لے کر اسے کفن میں لپیٹ کر اس پر اپنی لائی ہوئی خوشبو مل دیتے ہیں، اور اس کے جسم سے ایسی خوشبو آتی ہے جیسے مشک یعنی مسک کا ایک خوشگوار جھونکا جو زمین پر محسوس ہو سکے. پھر فرشتے اس روح کو لے کر اوپر چڑھ جاتے ہیں. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں سے قیامت کے دن حساب بھی آسان لے گا اور ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے گا، ان کے گناہوں کو ڈھانپ دے گا، انہیں ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے محفوظ رکھے گا. پھر اسی طرح اللطیف کا ایک معنی باریک بین بھی ہے کہ بہت باریکی سے چیزوں کو دیکھنے والا، صرف ظاہر میں نہیں دیکھنے والا، ان کے پیچھے بھی، یعنی انسان کے مثلاً اعمال ہیں تو صرف ان کے اعمال کو نہیں بلکہ اعمال کے پیچھے نیتیں اور ارادے ان تک کو جاننے والا، اور پھر ان اعمال
اعمال کا وقتی اثر نہیں بلکہ ان اعمال کے جو اثرات باقی رہ جائیں گے رہتی دنیا تک ان کو بھی جاننے والا ہے، اور پھر ان اعمال کے جو اثرات دیگر لوگوں پر پڑ رہے ہیں ان سب کو بھی جاننے والا ہے، اور اس چیز کو سوائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اور کوئی بھی نہیں جان سکتا کہ ایک انسان نے اپنی زندگی میں جو جو کام کیے ہیں ان کاموں کے امپریشنز پورے ماحول پر کیا پڑے ہیں اور اثرات کہاں کہاں تک گئے ہیں، یہ سب باریکیاں اللہ ہی کو معلوم ہے، وہی اللطیف ہے جس کے برابر کوئی بھی نہیں، جس کا اس میں کوئی بھی شریک نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا اور وہ باریک بین ہے، خوب خبر رکھنے والا ہے، وہ تو سینوں کے بھید تک جانتا ہے۔ واسروا قولکم او اجہروا به انه علیم بذات الصدور، تم اپنی بات کو چھپاؤ یا اسے بلند آواز سے کرو، یقیناً وہ سینوں والی باتیں بھی خوب جانتا ہے، دلوں کے اندر اٹھنے والے خیالات۔ قرآن مجید میں آتا ہے ان اللہ یحول بین المرء وقلبی، اللہ بندے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے، یعنی بندہ اپنے خیال کو خود بھی ابھی نہیں جانتا ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کو اس سے بھی پہلے پتا ہوتا ہے، کوئی بھی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں۔ ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اللہ تعالیٰ سے آسمان اور زمین کی کوئی ایک بھی چیز، ذرے برابر چیز بھی چھپی ہوئی نہیں اور نہ ہی کوئی چھپا سکتا ہے، اگر وہ کسی چٹان کے اندر بھی ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بھی جانتا ہے، خواہ وہ کوئی رینگنے والا کیڑا ہو، پیراسائٹ ہو، مچھر جیسی حقیر چیز کے پر کے اوپر بیٹھا ہوا کوئی اور جاندار ہو، اللہ تعالیٰ اس کی حرکت اور اس کے کام سے بھی بخوبی واقف ہے اور بندوں کے اعمال کا بھی خوب جائزہ لینے والا ہے، اور پھر باریکی سے جائزہ لینے والا ہے۔ مثلا یہ کہ وضو کرتے وقت اعضاء کہاں کہاں خشک رہ گئے یا نماز میں نگاہ کہاں بھٹک گئی، یہ ساری چیزیں اس کے علم میں ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس معنی میں بھی اللطیف ہے کہ اس کا ادراک نہیں کیا جا سکتا، وہ ساری مخلوق سے پردے میں ہے، وہ چھپا ہوا ہے۔ لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر، نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی، وہ سب نگاہوں کو پا لیتا ہے، یعنی نگاہ کہاں سے کہاں تک گئی اسے سب نظر آتا ہے، اور وہی نہایت باریک بین اور سب کی خبر، سب خبر رکھنے والا ہے، اسے نگاہیں نہیں پاتی اور وہ سب نگاہوں کو پاتا ہے، اور وہی نہایت باریک بین سب خبر رکھنے والا ہے۔ اور اس سلسلے میں یہ یاد رہے کہ موت سے پہلے کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتا۔ مسلم کی حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جان لو کہ تم میں سے کوئی شخص مرنے سے پہلے اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتا۔ قیامت کے دن رب مہربانی کرتے ہوئے اپنا دیدار کروانے والا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، کہ یقیناً تو اس سے بڑی غفلت میں تھا، سو ہم نے تجھ سے تیرا پردہ دور کر دیا، آج تیری نگاہ بہت تیز ہے، تو آج جو چیزیں غیب میں ہیں کل وہ سب نظر آ رہی ہوں گی۔ قیامت کے دن انسان جنات کو بھی دیکھ پائیں گے، فرشتوں کو بھی دیکھ پائیں گے، حالانکہ ان کے لطیف جسم ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اتنی زیادہ تیز نظر دے گا کہ وہ سب کچھ نظر آنے لگے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر خاص طور پر جو شفقت فرمائے گا، صرف دکھائے گا نہیں اپنے آپ کو، بلکہ مسکرا کر تجلی فرمائے گا، جس سے بندے خوش ہو جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن ہمارا رب ہنستے ہوئے ہمارے سامنے تجلی فرمائے گا، یعنی جب نظر آئے گا تو وہ کسی خوفناک شکل میں نہیں بلکہ بہت ہی محبوب صورت میں۔ بندے کو جب اللہ تعالیٰ کی یہ صفت معلوم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد بندے کے اوپر لازم آتا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں تبدیلی لائے، کیونکہ اب اس کا تعلق اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مزید گہرا ہو گیا اس کو پہچاننے کے بعد، اور اللطیف کو جان کر بھی ہماری زندگی میں، ہمارے عمل میں تبدیلی آنی چاہیے۔ اور وہ تبدیلی کیا؟ کہ ہم بھی لطف و کرم کا مظاہرہ کریں، اللہ کی مخلوق کے ساتھ مہربانی کا سلوک کریں، یتیموں اور مسکینوں پر شفقت کا ہاتھ رکھیں، جھگڑنے والوں کے درمیان صلح کرائیں، اور ہر طرف محبت کا پیغام عام کریں۔ نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن بندوں کی مثال ان کی آپس میں محبت، ہمدردی اور شفقت میں ایک جسم کی طرح ہے، جب جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو سارے جسم کو شبیداری اور بخار کا احساس ہوتا ہے، باقی جسم بھی آرام نہیں کر پاتا۔
اسی طرح انسان جو اس سے جتنے قریب ہو ان کے ساتھ اتنا ہی زیادہ شفقت کا معاملہ کرے، خصوصاً رشتہ داروں کے ساتھ، کیونکہ بعض اوقات رشتہ داروں کی طرف سے انسان کو وہ رسپانس نہیں ملتا جس کو وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے، تو ان سے انسان بے رخی اختیار کرنے لگتا اور اپنی مہربانی چھوڑ دیتا ہے، اس سے بھی روکا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنتی لوگ تین قسم کے ہیں، ایسا صاحب اقتدار جو انصاف کرتا ہو، انصاف کرنے والا لیڈر، دوسرے صدقہ کرنے والا، یعنی جو خوب خوب خیرات کرے اور توفیق دیا ہوا ہو، اور وہ آدمی جو رشتہ داروں اور مسلمانوں کے لیے مہربان اور نرم دل ہو، وہ آدمی جو پاک دامن ہو اور عیالدار بھی ہو لیکن کسی سے سوال نہ کرتا ہو۔ پھر اسی طرح مسکینوں کے ساتھ، محتاجوں کے ساتھ، کمزور لوگوں کے ساتھ، غریب لوگوں کے ساتھ، جو معاشرے کے محروم طبقات ہیں، ان کے ساتھ خصوصی شفقت کا معاملہ کرنا چاہیے۔ ہمارے دین میں اس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ مہربان ہے، اس نے ہمیں نعمتوں سے نواز رکھا ہے، تو ہم پر لازم ہے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ مہربانی کا سلوک کریں جن کو اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں سے محروم کر کے امتحان میں ڈالا ہوا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ مجھے میرے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میرے دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پانچ چیزوں کا حکم دیا ہے۔ نمبر ایک، انہوں نے حکم دیا مساکین پر رحم کرنے کا اور ان سے قریب رہنے کا۔ نمبر دو، اپنے سے نیچے والے کو دیکھنے کا اور اوپر والے کو نہ دیکھنے کا۔ نمبر تین، صلہ رحمی کرنے کا خواہ کوئی اس کو توڑے۔ نمبر چار، حق بات کہنے کا خواہ وہ تلخ ہی کیوں نہ ہو۔ اور نمبر پانچ، یہ کہ میں کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا رہوں۔ تو اس میں خاص طور پر اپنے سے کمزور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا سبق دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ دنیا میں جن کے پاس نعمتیں زیادہ ہوں ان کی طرف نہ دیکھا جائے، کیونکہ پھر اس طرح انسان کو ملنے والی نعمتیں حقیر نظر آئیں گی اور وہ اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرنے لگے گا اور اپنی زندگی بھی مزریبل بنا لے گا۔ اور اسی طرح رشتہ دار جو کہ بہت توقعات رکھتے ہیں، تو وہ اگر ناراض بھی ہو تو بھی انسان آگے بڑھ کر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ پھر اسی طرح کسی کو اچھی بات بتائے، اچھی نصیحت کرے انسان، خواہ وہ اس کو بری کیوں نہ لگے، کیونکہ اسی میں اس کی عزت ہے۔ مثلاً ایک شخص اگر کوئی بات غلط کر رہا ہے، کوئی کام غلط کر رہا ہے اور اس کو نہ روکا جائے تو وہ سب کی نظروں میں گرا رہے گا، لیکن اگر اس کو بتا دیا جائے، خواہ وہ اس کو برا ہی لگے، تو وہ اس کی عزت میں اضافے کا باعث ہوگا اگر وہ اس غلط چیز کو چھوڑ دے۔ پھر اسی طرح کثرت سے اللہ کے ذکر کا حکم دیا گیا، اور لا حول ولا قوت الا باللہ، جو کہ عرش کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت اللطیف سے باخبر ہونے کے بعد انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی گفتگو کو بھی اچھا بنائے اور نرمی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرے، بشاشت کے ساتھ، اچھے مسکراتے ہوئے لوگوں کے ساتھ پیش آئے، اچھی گفتگو کو لازم کر لے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر لازم ہے عمدہ کلام۔ پھر اسی طرح سلام کو عام کرے، لوگوں سے آگے بڑھ کر ملے، لوگوں کی بات توجہ کے ساتھ سنے۔ ہانی بن یزید کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی چیز جنت کو واجب کر دیتی؟ آپ نے فرمایا، بس تم عمدہ کلام اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو۔ یعنی اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو بات اچھی طرح کرو اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ۔ اسی طرح ملازمین سے بھی اچھی طرح بات کی جائے، کیونکہ بعض اوقات ہم اپنے سے بڑوں سے تو بات بہت عمدہ طریقے سے کرتے ہیں، اور کبھی اپنے ساتھ والوں کے ساتھ بھی اچھا ہی بول لیتے ہیں، لیکن جو اپنے سے درجے میں، رتبے میں کم ہوتے ہیں، عموماً ان کے ساتھ ہم سختی سے بات کرتے ہیں۔ تو یہاں پر خصوصی طور پر ملازمین سے یا اپنے سے چھوٹوں سے اچھی طرح بات کرنے کی بات ہوئی ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، یعنی جو غلام ہیں، انہیں پیٹ بھر کر کھلاؤ پلاؤ، ان کو کپڑا پہناؤ اور ان سے نرم کلام کرو۔ پھر اسی طرح دشمن سے بھی نرمی سے بات کی جائے، پھر معاف کرنے کو لازم پکڑ لیا جائے۔ پھر یہ ہے کہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے، یہ بھی لطف و کرم کا ایک حصہ ہے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم لوگوں کو میں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جس پر دوزخ کی آگ حرام ہے اور وہ آگ پر حرام ہے؟ ہر وہ شخص جو قریب رہنے والا نرم اور آسان ہو، یعنی ایزی گوئنگ پیپل، چیزوں کو کمپلیکیٹڈ بنانے والے نہ ہوں، مشکل بنانے والے نہ، دوسروں کے لیے روڑے اٹکانے والے نہ ہوں، بلکہ ان کے لیے کاموں کو آسان کرنے والے ہوں۔ تو جو دوسروں کے لیے آسانیاں کرے گا، اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے آسانیاں فرما دے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں سے آسانی والا معاملہ کرو، تنگی والا معاملہ نہ کرو، لوگوں کو خوشخبری سناؤ، نفرت نہ دلاؤ۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے، آپ نے فرمایا، جس نے تنگ دست پہ آسانی کی، اللہ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی فرمائے گا۔ پھر اسی طرح لطف و کرم کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں کو رعایت دی جائے، ان کا عذر قبول کیا جائے، اور ان کے ساتھ بات کرتے وقت کھلے چہرے سے بات کی جائے، خوش دلی سے سلام کیا جائے، صرف
لیے دیے ہوئے کرنا بلکہ عمدہ طریقے سے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو ان کے درمیان صلح کرائی جائے، ان کے جھگڑوں کو ختم کیا جائے، کیونکہ اصلاح کروانا بھی صدقہ ہے. پھر یہ کہ ذاتی عبادات سے بھی زیادہ افضل کام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں نماز، روزے اور زکوٰۃ سے افضل درجے کا عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، آپس میں صلح کروانا جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان نماز روزہ چھوڑ دے اور صرف صلح ہی کراتا رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی انسان اس بات کا حریص ہوتا ہے کہ اس کی نمازیں، اس کی اپنی عبادات بہت اچھے طریقے سے ہوں، آسانی سے ہوں، اس لیے وہ دوسروں کے معاملات میں دخل نہیں دیتا یا ان کی مدد کرنے کے لیے آگے نہیں بڑھتا. جبکہ اس سلسلے میں ہونا یہ چاہیے کہ انسان بعض اوقات اپنی ذات پر تکلیف اٹھا کر دوسرے کے لیے آسانی پیدا کر دے. جب انسان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ صفت معلوم ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، اللہ تعالیٰ باریک بین ہے، اللہ تعالیٰ لطف و کرم کرنے والے ہیں، تو پھر انسان کی دعاؤں میں بھی خشوع و خضوع بڑھ جاتا ہے اور دعا کی قبولیت کا یقین بھی بڑھ جاتا ہے اور انسان خوشی کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے. تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے اس نام کو لے کر پکارنا چاہیے، یا لطیف کہہ کر پکارنا چاہیے، اے لطف و کرم کرنے والے تو مجھ پر لطف و کرم فرما، اے اللہ تو سب کے ساتھ مہربانی کا سلوک فرما. اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن اپنا دیدار کروائیں گے، اپنے خاص بندوں کو خاص نعمت عطا فرمائیں گے. جو اس سے محروم رہ گیا وہ بہت بڑی بلکہ سب سے بڑی خوشی سے محروم رہ گیا. اس کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت عمدہ دعا سکھائی ہے، اس دعا کو یاد کر لیا جائے اور اپنی خاص قبولیت کے اوقات میں پڑھا بھی جائے. انسان دنیا کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے، چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کے لیے کس قدر محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اور کتنی دعائیں مانگتا ہے، خود بھی مانگتا ہے اوروں کو بھی کہتا ہے کہ میرے لیے دعا کرو. جبکہ یہ خوشی سب سے بڑی خوشی ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے چہرے کا دیدار کروائیں، اپنے خاص بندوں کو اپنا آپ دکھائیں، جس کو دیکھ کر ان کے لیے جنت کی ہر نعمت کم ہو جائے گی اور وہ کبھی بھی اس سے دور نہ جانا چاہیں گے. یہ ہے الٹیمیٹ ڈیلائٹ.